أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان، وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت، وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر، فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم، ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق، ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا السبع الموبقات. قالوا: يا رسول الله، وما هن؟ قال: الشرك بالله والسحر، وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، وأكل الربا، وأكل مال اليتيم، والتولي يوم الزحف، وقذف المؤمنات الغافلات. رواه البخاري ومسلم. برادران اسلام، دینی و ملی بھائیو، اللہ رب العالمین کا فضل و کرم اور اس کی توفیق سے مکتب جالیات حفر الباطن کے سنائیہ برانچ میں کتاب و سنت کی روشنی میں کچھ باتیں سننے کے لیے ہم تشریف فرما ہیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری اس شرکت کو قبول فرمائے اور ہمیں کتاب و سنت کی روشنی میں جو باتیں ہمارے سامنے آتی ہیں یا آئیں گی، اللہ رب العالمین ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. بلا شک و شبہ اس طرح کی مجلسوں میں حاضر ہونا یہ خوش نصیبی کی بات ہے،
جہاں پر صرف اور صرف اللہ کی کتاب اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی روشنی میں بات کی جاتی ہے. یہ خوش نصیبی، یہ توفیق ہر ایک کو نہیں ملتی، لہذا اس توفیق پر، اس خوش نصیبی پر ہم اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں یا اللہ رب العالمین کا جتنا شکریہ ادا کرے کم ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں مرتے دم تک دین پر ثابت قدم رہنے کی توفیق عنایت فرمائے. آمین. آج کی اس مجلس میں جیسا کہ ہم نے واٹس ایپ اور دیگر ذرائع سے آپ لوگوں کو باخبر کر دیا ہے کہ اس مجلس میں انشاءاللہ العزیز ایک اہم موضوع جادو اور اس کا علاج، اس موضوع پر قدر تفصیل گفتگو کی جائے گی انشاءاللہ العزیز. بلا شک یہ دنیاوی زندگی دار الابتلاء ہے، اس کے اندر انسانوں پر بہت ساری آزمائشیں اور بہت سارے ابتلاءات آتے ہیں. ایک مومن اور مسلمان ان ابتلاءات اور آزمائش کا صبر و استقامت کے ساتھ مقابلہ کرتا ہے. مومن اور مسلمان کبھی واویلا یا جزا اور فضا نہیں کرتا. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا کہ مومن کے تمام معاملات، یا مومن کے تمام معاملات کے اندر خیر ہے. جب اس کو کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو وہ صبر و تحمل کے دامن کو مضبوطی سے پکڑ لیتا ہے، اور جب اسے خوشی پہنچتی ہے تو اتراتا نہیں بلکہ وہ اللہ رب العالمین کا شکریہ ادا کرتا ہے. اور یہ چیز صرف مومن کے لیے اور مسلمانوں کے لیے، اور دونوں حالت میں کیا ہے، اس کے لیے بھلائی اور بہتری ہے. یہ جو آزمائشیں، یہ ابتلاءات اور یہ فتنے ہوں گے، یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے اس طرح کے آزمائشوں، چاہے وہ انسان ولایت کے کتنا ہی اعلیٰ درجہ پر کیوں نہ ہو، حتیٰ کہ جب ہم اللہ کے چہیتے انبیاء کرام کی زندگی کو دیکھتے ہیں، اور خصوصاً ہم سب کے حبیب پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کا مطالعہ کرتے ہیں، تو ان کی زندگی بھی ابتلاءات اور آزمائش سے بھری پڑی ملتی ہیں، اور انہوں نے صبر اور استقامت سے ان ابتلاءات اور آزمائش کا انہوں نے مقابلہ کیا، اور قیامت تک کے لیے اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے ان کی زندگی کو کیا ہے، مشعل راہ بنا دیا. تو یہ آزمائش ہوں گی. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اور ہم کسی نہ کسی طرح تمہاری آزمائش ضرور کریں گے، دشمن کے ڈر سے، بھوک پیاس سے، مال و جان اور پھلوں کی کمی سے، اور صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دیجیے. اس طرح سے اللہ رب العالمین جو ہے بندوں کو خوف کے ذریعہ، مال کے اندر کمی کے ذریعہ، اور اسی طرح سے مختلف قسم کی آزمائشوں سے اللہ رب العالمین کے بندوں کو کیا آزماتا ہے. اور ابھی میں نے جیسا کہ فرمایا کہ انبیاء کی زندگی اور جو صلحاء کی زندگی ہیں، یہ زندگیاں بھی جو آزمائشوں سے بھری پڑی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا، مسند احمد کی روایت ہے کہ الانبیاء ثم الصالحون ثم الامثل فالامثل من الناس يبتلى الرجل على حسب دينه فان كان في دينه صلابه زيد في بلائه وان كان في دينه رقه خفف عنه. مسند احمد کی روایت ہے کہ انبیاء پھر صالحین پھر لوگوں میں سے زیادہ بہتر، پھر ان سے کمتر،
آدمی کو اس کے دین کے حساب سے آزمایا جاتا ہے، اس کے دین کے حساب سے آزمایا جاتا ہے۔ اگر اس کے دین میں ثابت قدمی اور پختگی ہے تو اس کی آزمائش سخت ہوتی ہے۔ آج لوگ یہ کہتے ہیں کہ آدمی نماز بھی پڑھتا ہے، خیرات و صدقات بھی کرتا ہے، دینی تمام معاملات کو انجام دیتا ہے، اس کے باوجود جو ہے اس کے ساتھ یہ پریشانیاں، یہ مصیبتیں اور یہ تکلیفیں کیوں ہیں، سوچتا ہے نا۔ اور ہم لوگ بھی کبھی کبھی زبان سے استعمال کرتے ہیں، سمجھا نا۔ یہ حدیث ہمارے لیے بہت ہی اہم حدیث ہے۔ اس حدیث پہ کیا فرمایا؟ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ انبیاء، پھر صالحین، انبیاء اس کے بعد کیا، پھر صالحین، پھر لوگوں میں سے زیادہ بہتر، پھر ان سے کم تر آدمی کو اس کے دین کے حساب سے آزمایا جاتا ہے۔ اگر اس کے دین میں ثابت قدمی اور پختگی ہے تو اس کی آزمائش سخت ہوتی ہے، اور اگر اس کے دین میں ہلکا پن ہوتا ہے تو اسے ہلکی آزمائش میں ڈالا جاتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کو آپ اٹھا لیجئے، ان کی پوری زندگی آزمائش ہے، اور کیسی کیسی آزمائشیں ان کی زندگی میں آئی ہے ہم لوگوں سے مخفی نہیں ہے۔ قرآن کریم کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے چند چیزوں کے ذریعہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کیا ہے، آزمایا، فأتمهن، تو اللہ رب العالمین کے فضل سے اس آزمائش میں وہ کھڑے اترے۔ تو یہ نہیں کہنا چاہیے کہ فلاں آدمی نیک اور بہتر ہے پھر بھی اس کے ساتھ آزمائش ہے، کیوں؟ پھر اس کی تقوی، اس کی طہارت اور اس کی صالحیت کے اندر لوگ کیا شک کرنے لگتے ہیں، ایسا نہیں ہے میرے بھائی اور عزیزو۔ نیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث مطابق مصیبت میں پڑنا تو بندے سے محبت الہی کی دلیل ہے۔ مصیبت اگر آتی ہے تو گویا کہ اللہ رب العالمین اس محبت سے کیا ہے، اس بندے سے کیا محبت کرتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ وَإِنَّ اللَّهَ إِذَا أَحَبَّ قَوْمًا ابْتَلَاهُمْ، اور اللہ تعالیٰ جب کسی قوم سے محبت کرتا ہے تو انہیں آزمائش میں ڈالتا ہے، انہیں آزمائش میں ڈالتا ہے۔ ترمذی اور احمد کی روایت ہے۔ اور اسی طرح جس شخص کو اللہ تعالیٰ آزماتا ہے گویا کہ اللہ تعالیٰ اس سے کیا ہے، بھلائی کا ارادہ کرتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اذا اراد اللہ بعبده الخیر عجل اللہ عجل له العقوبۃ فی الدنیا واذا اراد اللہ بعبده الشر امسک عنه بذنبه حتى يعافى به یوم القیامۃ۔ بہت عظیم حدیث ہے۔ اس حدیث کے اندر اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کے ساتھ خیر کا ارادہ رکھتا ہے، بھلائی کا ارادہ، اور اللہ رب العالمین جس شخص سے خیر اور بھلائی کا ارادہ رکھے تو اس کی نصیب کا کیا کہنا، وہ تو بہت ہی خوش قسمت آدمی ہے، سبحان اللہ۔ تو دنیا میں اس کے گناہوں کی سزا جلد دے دیتا ہے، دنیا ہی میں اس کے گناہوں کی سزا جلد دے دیتا ہے، اور جب کسی بندے کے ساتھ شر کا ارادہ رکھتا ہے تو اس کے گناہوں کی سزا روکے رکھتا ہے، اس کے گناہوں کی سزا ڈھیل دیتا رہتا ہے، ڈھیل دیتا رہتا ہے، تاکہ قیامت کے دن اسے پورا پورا بدلہ دے دے۔ بات سمجھا رہی ہے نا۔ مومن اور مسلمان انسان ہے، بشریت کا تقاضا ہے، غلطیاں ہوتی ہیں، ان غلطیوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کو آزمائشوں میں ڈالتا ہے، پریشانیوں میں ڈالتا ہے اس دنیا کے اندر، تاکہ اس کے گناہ کا کفارہ ہو۔ لیکن ایک آدمی جو ہے طغیان اور سرکشی کرتا ہے اور پھر بھی آپ دیکھتے ہو کہ وہ دندناتا پھرتا ہے، تو اللہ رب العالمین اس کو ڈھیل دیا ہے، موقع دیا، اگر وہ توبہ کرتا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو کل قیامت کے روز اللہ رب العالمین جو ہے اس کا پورا پورا بدلہ اس کو دے گا۔ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا۔ اور ایک اور حدیث ہے، وہ یہ ہے کہ اسی طرح مصیبت و پریشانی خواہ تھوڑی کیوں نہ ہو، وہ گناہوں کا کفارہ ہے، وہ گناہوں کا کفارہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ مَا مِن مُسْلِمٍ يُصِيبُهُ أَذًى شَوْكَ فَمَا فَوْقَهَا إِلَّا كَفَّرَ اللَّهُ بِهِ سَيِّئَاتِهِ كَمَا تَحُتُّ الشَّجَرَةُ وَرَقَهَا۔ کسی مسلمان کو جب کانٹا ہے نا، جب کانٹا یا اس سے چھوٹی بڑی کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں گناہوں کو ایسے جھاڑ دیتا ہے، ایسے جھاڑ دیتا ہے جیسے درخت اپنے سوکھے پتے جھاڑ دیتا ہے، درخت اپنے سوکھے پتے جھاڑ دیتا ہے۔ تو یہ مصیبتیں اور آزمائشیں کیا ہے، کفارت و ذنوب ہیں۔ تو میرے بھائی اور عزیزو، جب اس طرح کی آزمائش اور ابتلاعات ہیں تو آدمی کو گھبرانی نہیں چاہیے۔ اب یہ آزمائشیں مختلف قسموں کے ہوتے ہیں،
مختلف قسموں کے ہوتے ہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا کہ وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً, ہم بطریق امتحان تم میں سے ہر ایک کو برائی بھلائی میں مبتلا کریں گے. کبھی اللہ رب العالمین انسان کو بہت زیادہ مال و دولت دیتا ہے, حسن دیتا ہے, علم دیتا ہے, بہت ساری اس کے ذریعہ بھی اللہ رب العالمین کیا آزماتا ہے. کبھی اللہ رب العالمین کیا مال و دولت کو چھین کر, محبوب چیز کو چھین کر کیا ہے اللہ رب العالمین کیا ہے آزماتا ہے. خیر و شر دونوں طرح سے کیا ہے اللہ رب العالمین کیا ہے آزماتا ہے. سمجھ رہے ہیں؟ تو آزمائش مختلف قسموں کی ہوتی ہیں. اب یہاں بات آ رہی ہے جادو کے تعلق سے. انسان کے اندر جیسا کہ میں نے کہا کہ مصیبت اور پریشانیاں, یہ جادو میں مبتلا ہو جانا یہ بھی ایک مصیبت اور پریشانی ہے, ہے کہ نہیں؟ یا آدمی کا بیمار ہو جانا یہ بھی ایک کیا ہے مصیبت اور کیا ہے پریشانی ہے, ہے کہ نہیں؟ صحت کا چھن جانا یہ بھی کیا ہے مصیبت اور پریشانی ہے. اب ایسے وقت میں انسان کو کیا کرنا چاہیے؟ اور آج کا جو ہمارا موضوع ہے جادو اور اس کا علاج. بہت سارے لوگ جو ہے جادو میں مبتلا ہو جاتے ہیں, یا تو مریض ہو جاتے ہیں یا بہت ساری چیزوں سے جو ہے محروم ہو جاتے ہیں. تو ہمیں جو ہے اس موضوع کو سمجھنی چاہیے. جادو کے تعلق سے سب سے پہلی بات, جادو ہے کیا چیز؟ جب کسی چیز کی حقیقت اور ماہیت کو آپ نہیں جانیں گے تو پھر وہ چیز آپ سمجھ نہیں سکتے جادو ہے کیا چیز. تو جادو عربی زبان میں اس کو کہا جاتا ہے سحر. کیا کہا جاتا ہے؟ سحر. اور ہم لوگ بھی جو اردو زبان میں اس کو استعمال کرتے ہیں سحر, سحر کا لفظ استعمال کرتے ہیں. عربک ڈکشنری میں جادو سحر کہتے ہیں اس چیز کو کہتے ہیں جو پوشیدہ ہو اور اس کا سبب بالکل باریک ہو, ہر آدمی اس کو جان نہیں سکتا, عربی لغت میں اس کو کہتے ہیں. اور شریعت کی اصطلاح میں, شریعت کی زبان میں جادو کہا جاتا ہے عزائم یعنی تعویذ وغیرہ, شرکیہ دم اور ایسی گرا جو بدن اور دل کو متاثر کرے کہ انسان اس سے بیمار ہو جائے, مر جائے, یا مریض بحقیقت کا تخیل کرے, یا میاں بیوی کے درمیان کیا ہے جدائی ڈال دی جائے. اس عمل کے ذریعے یہ سارے کام کیے جاتے ہیں. سمجھے؟ ایسی چیز ہے جو انسان کو کبھی کیا ہے مرض میں بھی مبتلا کرتا ہے اور کبھی کیا ہے انسان کی جان بھی یہ چیز لے لیتی ہے. لیکن ساری کی ساری چیزیں اللہ رب العالمین کے حکم سے ہے. بغیر اللہ رب العالمین, بات آگے آئے گی, بغیر اللہ رب العالمین کے حکم سے کوئی چیز نہیں ہوتی. دنیا کے اندر انسان کے موت کے بہت سارے اسباب ہیں. آپ دیکھتے ہیں کوئی جو ہے گاڑی کے ایکسیڈنٹ میں مر جاتا ہے, کوئی بیٹھا بیٹھا مر جاتا ہے, کوئی کسی طرح سے مرتا ہے نا. کوئی جو ہے کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے زیادہ کھا لیتا ہے, اس سے بھی مر جاتا ہے. یہ اسباب ہیں, موت کے اسباب ہیں اللہ رب العالمین نے. اسی طرح سے موت کے اسباب میں سے ایک جادو بھی ہے. اور گزشتہ ہفتے میں نے جو ہے حسد کے بارے میں بولا تھا اور نظر بد کے بارے میں بولا تھا, یہ سب بھی موت کے اسباب میں سے اللہ رب العالمین نے کیا ہے ان کو اسباب بنایا ہے. یہ جو دنیا کا نظام اور کائنات کا نظام ہے وہ اللہ رب العالمین نے اس طرح سے بنایا ہے. لیکن یہ ساری کی ساری چیزیں فی نفس ہی جو ہے ان کے اندر طاقت نہیں ہے کہ آپ کو جو ہے کچھ کر دے, الا ماشاءاللہ, مگر اللہ رب العالمین کے حکم سے. جادو کیا یہ حقیقت ہے؟ یہ خیالی چیز ہے. اس سلسلے میں بہت سارے لوگ گمراہ ہوئے اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے جادو کا انکار ہی سرے سے کر دیا, کہا کہ جادو کوئی چیز ہے ہی نہیں ہے, جادو کوئی چیز ہے ہی نہیں. لیکن اہل السنہ والجماع اور محققین علماء اور اسی طرح سے راجح اور صحیح بات یہ ہے کہ جادو ہے, جادو کی حقیقت ہے. کیوں؟ اس سلسلے میں کتاب و سنت کے بہت سارے نصوص اور بہت سارے دلائل ہیں جن کی روشنی میں یہ بات بالکل پائے ثبوت کو پہنچ جاتی ہے کہ جادو کی حقیقت ہے اور جادو ہے, اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا. وہ کیسے؟ وہ اس طرح سے کہ قرآن مجید کی ایک سورت ہے, سورة الاخلاص کے بعد سورة الفلق ہے نہیں, سورة الفلق, اس کو آپ پڑھ جائیے. اس کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. اس کے اندر چند چیزوں کی برائی سے کیا پناہ مانگنے کو اللہ رب العالمین نے اپنے حبیب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا, اور ہم بھی اس کے مخاطب ہیں. ٹھیک ہے؟ اس میں سے ایک یہ ہے
کہ گرہ کے اندر پھونکنے والیوں کے شر سے، من شر نفاثاتی، یعنی جادوگرنیوں کے شر سے پناہ مانگنے کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا ہے۔ تو جب کسی چیز کا وجود ہی نہیں ہے تو اس سے پناہ مانگنے کا مطلب ہی نہیں ہوتا ہے، اس سے پناہ مانگنے کا مطلب ہی نہیں ہوتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کا وجود ہے، جادو کا وجود ہے۔ اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا کہ وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر، کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا، شیاطین نے کفر کیا۔ کیسے کفر کیا؟ اس لیے کہ وہ لوگوں کو جادو سکھایا کرتے تھے، اس کا مطلب ہے کہ جادو کی حقیقت ہے۔ اس کے علاوہ ابھی میں نے ایک بڑی حدیث آپ کے سامنے پیش کی ہے جس کو روایت کرنے والے ایک مشہور و معروف صحابی رسول ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ابو ہریرہ وہ صحابی ہے جنہوں نے پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ کیا ہے، حدیثیں نقل کی ہیں، روایت کی ہیں۔ تو ان سے روایت ہے، بخاری و مسلم کی روایت ہے اور دیگر کتابوں کے اندر بھی روایت ہے، کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اجتنبوا السبع الموبقات، سات ہلاک کرنے والی چیزوں سے بچو۔ اپنی امت کو، یعنی صحابہ کو کہا، اور یہ چیز قیامت تک کے لیے امت کے لیے رہنمائی ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کیا تنبیہ اور تحذیر ہے، وہ کیا ہے کہ سات ہلاک کرنے والی چیزوں سے کیا بچو، جو مہلک چیزیں ہیں، جو ڈینجر ہیں، خطرناک چیزیں ہیں، ان سے کیا ہے بچو۔ ان میں سے پہلی چیز، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سوال اور استفسار کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ سات چیزیں کیا ہیں، قالوا یا رسول اللہ وما ہن، وہ سات چیزیں کیا ہیں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ الشرک باللہ، سب سے پہلی چیز کیا ہے، اللہ رب العالمین کی عبادت، اس کی ربوبیت، اس کے اسماء و صفات میں کسی غیر کو شریک ٹھہرانا، جو سب سے بڑا ظلم اور سب سے بڑا کیا ہے، جرم ہے، اور اللہ رب العالمین سارے گناہوں کو معاف فرمائے گا لیکن مشرک کو کبھی معاف نہیں کرے گا اگر وہ شرک کی حالت میں مرتا ہے۔ انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنت و مأواہ النار وما للظالمین من انصار۔ تو پہلی چیز کیا ہے، اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی غیر کو شریک ٹھہرانا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں جو ہے موحدین بنائے اور توحید سے محبت کرنے والا ہمیں بنائے، اور اس ہماری موت ہو تو حالت ایمان میں ہماری موت ہو، آمین۔ دوسری چیز کیا ہے، والسحر، کیا ہے سحر، جادو سے بچو۔ جادو کرنا یا جادو کروانا، جادو سکھانا یا جادو سیکھنا، یہ ساری کی ساری چیزیں کیا ہے، کفری عمل ہیں، اور کیا ہے، شریعت میں کیا ہے، حرام ہے۔ اور فرمایا وَقَتُلُ النَّفْسِ الَّتِ حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ، اور ناحق کسی کا قتل کرنا، اس سے بچنا، ناحق کسی کا خون بہانا، یہ اسلام کے اندر، اسلام جو ہے دین رحمت ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین کیا فرمایا، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، اسلام تو جانوروں کے ساتھ جو حسن سلوک کرنے کا کی تعلیم دیتا ہے۔ کیسے لوگ کہتے ہیں کہ اسلام جو ہے دہشت گردی کی دعوت دیتا ہے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ۔ فرمایا واکل الربا، اور کیا ہے، سود کھانے سے کیا ہے، بچنا۔ چوتھی ہوئی، اور یتیم کے مال کو کھانے سے۔ ہمارے معاشرے میں لوگ، بہت سارے لوگ یتیم کے مال کو ہڑپنے میں یا غصب کرنے میں کوئی دروغ یا کوئی جو ہے کچھ نہیں سوچتے، اس کو عام چیز سمجھتے ہیں، یہ بہت بڑی، بہت مہلک چیز ہے۔ یہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ سات مہلک چیزوں سے بچو، ان میں سے ایک کیا ہے، وَأَكُلُ مَالِ الْيَتِيمِ، یتیم کے مال کو کھانے سے بچنا، وَالتَّوَلِّي يَوْمَ الزَّحْفِ، اور جنگ کے میدان میں سے پیٹ پھیر کر بھاگنے سے بچنا، بچو۔ اور اسی طرح فرمایا کہ معصوم اور بے گناہ عورت پر تہمت لگانے سے بچنا، زنا کی تہمت یا کوئی اور تہمت لگانے سے کیا ہے، بچنا۔ یہ کتنی چیزیں ہوئی، سات چیز ہو گئی نا، وہ تول کیسی ہے سر، پھر سے سات ہو گئی نا، الشرک باللہ، والسحر، جادو، وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق، اور واكل الربا، وَأَكُلُ مَالِ الْيَتِيمِ، پانچ، وَالتَّوَلِّي يَوْمَ الزَّحْفِ، چھ، وَقَذْفُ الْمُؤْمِنَاتِ الْغَافِلَاتِ، اور معصوم اور کیا کہتے ہیں، پاک باز عورتوں پہ کیا ہے، تہمت لگانا، اس سے بھی بچنے کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بخاری مسلم کی روایت ہے۔ اس حدیث کے اندر اللہ کے رسول نے کیا فرمایا، سات چیزوں کو فرمایا، اور دوسرے نمبر پہ کیا ہے، وہ جادو ہے،
اس کا مطلب ہے کہ جادو کی حقیقت ہے، جادو کی حقیقت ہے. اور جادو کا حکم کیا ہے؟ جادو کا حکم کیا ہے؟ جادو کرنے والا یا جادو سیکھنے والا، ہاں یہ کیا ہوتا ہے؟ مرتد ہو جاتا ہے، شریعت اسلامیہ سے کیا ہے؟ خارج ہو جاتا ہے. یہ بہت بڑا کیا ہے؟ جرم ہے. اللہ نے فرمایا وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر، ٹھیک ہے. اور جادوگر کی سزا کیا ہے؟ شریعت نے کیا متعین کی ہے؟ حد الساحر بالسیف، اس کو جو ہے اس کی تن سے اس کی گردن کو کیا ہے؟ الگ کر دیا جائے، قتل ہے. اور فعلاً اس پر تین صحابہ کرام نے اس پر عمل کیا ہے، عمر ابن خطاب اور حفصہ ام المؤمنین حفصہ بنت عمر اور دیگر صحابہ، اور ایک اور صحابی ہیں، تین صحابہ نے جو اپنے زمانے میں جو ہے ساحروں کو کیا ہے؟ قتل کروایا یا قتل کیا ہے. اگر اسلامی حکومت ہے اور کوئی آدمی جادو کرتے ہوئے پکڑا جاتا ہے، جادوگر ہے، تو اسلامی حکومت اور شرعی اعتبار سے جو ہے اس کی سزا کیا ہے؟ بغیر اس کی توبہ کو یا بغیر کسی اعتذار کے قبول کیے، بغیر کسی اعتذار کو قبول کیے ہوئے اس کے گردن کو اس کے تن سے کیا الگ کر دیا جائے. یہ کیا ہے؟ شریعت نے یہ حد کیا ہے مقرر کیا ہے. میرے بھائی اور عزیزوں، پتہ کیا چلا؟ جادو کی حقیقت ہے، اور جادو کرنے والا کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. اور جو جادو کرتا ہے یا جادو کے عمل کو سیکھتا ہے یا سکھاتا ہے، گویا کہ وہ شخص جو ہے اپنی دنیا کو بھی برباد کر رہا ہے، اور کل قیامت کے روز اللہ رب العالمین کے نزدیک اس کا کوئی حصہ نہیں ہوگا، اس کا کوئی حصہ نہیں ہوگا. اور اللہ رب العالمین ایسے شخص کو جو ہے جہنم میں ڈالے گا. اللہ رب العالمین جو ہے ہمیں ایسی چیزوں سے بچائے. تو ابھی ہم کہاں تک پہنچے کہ جادو کی حقیقت ہے، جادو کا حکم کیا ہے شرعاً؟ یہ حرام ہے، یہ گناہ کبیرہ میں سے ہے، اور یہ کیا مہلک چیزوں میں سے ہے. جیسا کہ اللہ کے رسول نے سات چیزوں کا ذکر کیا، ان میں سے دوسری چیز کیا؟ یہ جادو ہے. اب اگر کوئی آدمی جادو میں مبتلا ہو جاتا ہے تو وہ کیا کرے گا؟ مثال کے طور پہ ایک شخص مسحور ہے تو کیا کرے گا؟ کیا جادو کا علاج جادو کے ذریعہ کرے گا؟ نہیں. جادو کا علاج جادو کے ذریعہ کرنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق یہ کیا ہے؟ شیطان کا عمل ہے. کفر کا علاج کفر کے ذریعہ نہیں ہو سکتا. شرک کا علاج کیا ہے؟ شرک کے ذریعہ نہیں ہو سکتا. حرام کا علاج کیا ہے؟ حرام کے ذریعہ نہیں ہو سکتا. اور الحمدللہ ثم الحمدللہ شریعت نے ہمیں تمام مسائل کا حل بتایا ہے. ضرورت اس بات کی ہماری نیت خالص ہو اور ہم جو ہے کتاب و سنت کی طرف رجوع کریں، تو انشاءاللہ العزیز یہ ساری کی ساری چیزیں، یہ سارے کے سارے مسائل کیا ہے حل ہو جائیں گے. تو جادو کے علاج کے بہت سارے طریقے ہیں. ان میں سے پہلا طریقہ ہے کہ اگر جادو کی جگہ معلوم ہو تو اسے نکال کر موعظتین پڑھتے ہوئے اس کی گرہیں کھول دی جائے، پھر اسے جلا دیا جائے. پہلا. اور آپ سب کو معلوم ہے بخاری کی روایت ہے کہ پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی جادو کیا گیا تھا. ایک لبید ابن العاصم، ایک یہودی شخص نے جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا جادو کیا، اور اللہ رب العالمین نے وحی کے ذریعہ آپ کو بتایا، اور کنگھی اور اس طرح سے بال کو جو کسی کنویں کے اندر چھپایا ہوا تھا اس کو نکالا گیا، اور یہ عمل کیا گیا، موعظتین پڑھ کے گرہ کھلے گئے، ہاں گرہ کھلے گئے، اور جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا ہے شفا یابی ملی. تو یہ ایک طریقہ یہ ہے، ایک طریقہ یہ ہے. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ شرعی جھاڑ پھونک، شرعی جھاڑ پھونک، غور کریں گے، جھاڑ پھونک اور ایک شرعی جھاڑ پھونک، ایک عام جھاڑ پھونک. بہت سارے لوگ جو ہے ایک کسی مشرک کے پاس، کسی مولوی ملا جو ادھر ادھر کی چیزیں پڑھ کے پھونکتا ہو یا سفلی چیزیں کرتا ہو، یا بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو غیر مسلموں کے پاس بھی چلا جاتا ہے اور وہ غیر مسلم جو ہے بہت ایسے اعمال انجام دیتا ہے جو واقعی غیر شرعی اعمال ہوتے ہیں اور شریعت کی مخالف اعمال ہوتے ہیں. ایسے لوگ سے جھاڑ پھونک کروانا شریعت کے اندر کیا جائز نہیں، کیا ہے؟ حرام ہے. جھاڑ پھونک کیسا ہے؟ شرعی جھاڑ پھونک جائز ہے. اور وہ شرعی جھاڑ پھونک کیا ہے؟ وہ طریقہ ہے قرآنی آیات. کیا ہے؟ سب سے پہلی بات، قرآن کیا ہے؟ شفا ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا کہ وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنین، کہ ہم نے قرآن مجید کو کیا ہے شفا بنا کر اور مومنوں کے لیے رحمت بنا کر ہم نے کیا نازل فرمایا ہے. لیکن اس طرح سے شفا ملے گی قرآن سے جس طرح سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شفا حاصل کیا ہے اور صحابہ نے شفا حاصل کیا. من گھڑت طریقے سے شفا نہیں مل سکتی،
کوئی آدمی قرآن کو اپنے گردن کے اندر لٹکا لے تو کیا شفا مل جائے گی؟ قرآن کا تعویذ بنا لے تو کیا شفا مل جائے گی؟ نہیں، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعویذ لٹکانے سے منع فرمایا ہے اور فرمایا ملعلق تمیمت فقد اشرکا، جس نے تعویذ لٹکا اس نے کیا شرک کیا؟ کیا مسند احمد کی روایت ہے. آج مسلمانوں کو دیکھ لو، ان کے بچوں کو دیکھ لو، ان کی عورتوں کو دیکھ لو، ہاں بڑے بڑے تعویذ لٹکے ہوئے ہیں. اور جن گھروں کے اندر یہ تعویذ کا فتنہ ہے اس گھر کے لوگ جو ہمیشہ پریشان رہتے ہیں، آپ دیکھ لو. لیکن جن کا توکل اللہ رب العالمین پہ، اللہ پر بھروسہ ہے، نمازوں کا اہتمام کرتے، صبح شام کے اذکار کو پڑھتے، قرآن کی تلاوت کرتے، سورۃ البقرہ کی تلاوت ہوتی ہے، تو الحمدللہ وہ گھر کیا مطمئن ہوتا ہے اور اس طرح کی پریشانیوں سے کیا ہے گھر بچا. اگر پریشانی آتی بھی ہے تو انشاءاللہ العزیز وہ لوگ جو ہے غیر اللہ کے دروازوں کو نہیں کھٹکھٹاتے بلکہ اللہ رب العالمین کے دروازوں کو کھٹکھٹاتے اور شرعی جھاڑ پھونک کرتے اور شرعی طریقوں کو اپناتے. ہمیں بھی کیا ہے شرعی طریقوں کو اپنانے. تو شرعی جھاڑ پھونک میں کیا چیز ہے؟ قرآنی آیات. اس میں کیا خاص کر معوذتین نہیں جانتے آپ؟ قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، ہر آدمی کو یاد ہے. ہاں اور اسی طرح سے جادو کے تعلق سے اور سورہ بقرہ بہت اہم صورت ہے. ہاں اور دعاؤں کے ذریعہ سے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں کی ہیں ان دعاؤں کے ذریعہ سے جو ہے انسان کو کیا کرنی چاہیے. اسی طرح سے آیت الکرسی ہے، ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنے کا اہتمام کرنی چاہیے اور سورۃ الاخلاص، سورۃ الفلق، سورۃ الناس، اس کا اہتمام کرنی چاہیے. یا بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کا آپ اہتمام کر کے جو شریعت نے ہمیں بتایا، جیسے سورۃ البقرہ کے آخری دو آیتیں ہیں آمن الرسول بما انزل الیہ من ربی والمؤمنون اور آخر تک، ان کو پڑھنے کا اہتمام کرنی چاہیے. تو کیا ہے شرعی جھاڑ پھونک، ان کے ذریعہ جو ہے آپ کر سکتے ہیں شفا. اسی طرح سے چند آیات اور احادیث ہے، جیسے ابھی میں نے فرمایا کہ اللہ لا الہ الا یہ کیا ہے آیت الکرسی ہے. ہاں آمن الرسول بما انزل الیہ من ربی والمؤمنون، سورۃ البقرہ کی جو آخری آیتیں ہیں اور چند اور آیتیں ہیں، یا قومنا اجیبوا داعی اللہ وآمنوا بہ یغفر لکم من ذنوبکم وجرکم من عذاب وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمہ. یہ ساری چیزیں ہیں اور میں کتاب بھی آج آپ لوگوں کو دیا ہوں. یہ ساری چیزوں کے ذریعہ کیا ہے آپ شرعی جھاڑ پھونک کر سکتے ہیں. اسی طرح سے کچھ دعائیں ہیں جو دعائیں پیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے کچھ دعائیں کیا ہیں نکلی ہیں. اگر ان دعاؤں کو آپ یاد کرتے ہیں اور ان دعاؤں کے ذریعے آپ جو شفا حاصل کرتے ہیں تو باذن اللہ العزیز جو ہے آپ کو شفا ملے گی. جیسا کہ اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک، سات مرتبہ پڑھیں. اسی طرح سے اعیدک بکلمات اللہ التام من کل شیء وہام ومن کل عین لام. اسی طرح اللہ رب الناس اذهب الباس اشفی انت الشافی لا شفاء الا شفاءک شفاء لا یغادر سقما، تین دفعہ. اسی طرح اللہ اذهب عنه حرها وبردها وغصبها. یہ ساری دعائیں ہیں، ان دعاؤں کا اہتمام کرنی چاہیے. خلاصہ کلام کیا ہوا آج کے درس کا؟ بہت ہی مختصر اور ان شاء اللہ العزیز آپ کے ذہن میں باتیں بیٹھ جانے والی ہیں، اور اگر آپ نے درس کو سمجھ لیا تو انشاءاللہ العزیز آپ اپنے ایمان کا سودا کبھی نہیں کر سکتے، چاہے آپ خود ہوں یا چاہے آپ کے بچے ہوں یا چاہے آپ کی بیویاں ہوں، آپ کے عزت و اقربا ہوں، ان کو آپ ان چیزوں کی تلقین کریں گے اور ان کو صحیح رہنمائی کریں گے کہ یہ مصیبتیں، یہ تکلیفیں، یہ پریشانیاں آتی ہیں. اللہ رب العالمین آزمائش کے لیے ہمیں اس طرح کی پریشانیوں میں مبتلا کرتا ہے، لیکن ایسے وقت میں ہمیں شریعت کے دامن کو نہیں چھوڑنی چاہیے. کتاب و سنت نے جو ہمیں طریقے سکھائے ہیں، جو شرعی جھاڑ پھونک ہیں، جو شرعی طریقے ہیں، ان طریقوں کو اپنا کر جو ہے ہم اپنے ایمان کو بھی محفوظ رکھ سکتے ہیں اور اپنے آپ کو بھی محفوظ رکھ سکتے ہیں. اور ایک چیز میں آپ کو بتاؤں، وہ جو نقطے کی بات یہ ہے کہ انسان جب کسی مرض میں مبتلا ہوتا ہے، حدیث میں آتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہر مرد کے لیے دوا اتاری ہے، ہر مرد کی دوا ہے. لیکن کبھی انسان کیا کہتے ہیں اس کی دوا کو سمجھ سکتا ہے اور کبھی نہیں سمجھتا ہے، کبھی دوا کو حاصل کرتا ہے کبھی نہیں کر پاتا ہے، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ وہ دوا ہی کام نہیں کرتا. ہاں اس لیے کہ شفا دینے والے ذات کون ہیں؟ اللہ رب العالمین ہے. اسی طرح سے جادو بھی ایک مرد ہے، اور اللہ رب العالمین نے یا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مرض سے خلاصگی کے طریقے بتا دیے ہیں جو قرآن و حدیث کے، جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے. لیکن کوئی ضروری نہیں کہ آپ نے ان علاجوں کا استعمال کیا، ان دعاؤں کا استعمال کیا، ہاں اور آپ کو شفا مل جائے. کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس جادو کے ذریعے آپ کی موت کو مقرر کر رکھا ہے،
اور قرآن کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا، جب انسان کی موت کا وقت آ جاتا ہے تو اللہ رب العالمین ایک منٹ آگے اور پیچھے ہونے نہیں دیتا، موت آ کر رہتی ہے۔ کبھی کبھی انسان جادو میں مبتلا ہو گیا، حسد میں مبتلا ہو گیا، نظر بد میں مبتلا ہو گیا، ہو سکتا ہے اللہ رب العالمین نے اس جادو کو اس کی موت کا سبب بنا، لیکن اس میں بھی انشاءاللہ اجر ہوگا۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ انسان جو ہے غیر شرعی طریقے اپنا کر جو ہے اپنے ایمان کا سودا کر لے، جیسا کہ آج بہت سارے مسلمان بھائی اور بہن کرتے ہیں، مزاروں پہ جاتے، قبروں پہ جاتے، اور اسی طرح سے پیروں اور مریدوں، جو پیر اور مرید واقعی حقیقت میں پیر نہیں، حقیقت میں اولیاء نہیں، خود ساختہ اولیاء بن بیٹھے ہیں، جو لوگوں کے مالوں کو باطل طریقوں سے کھاتے ہیں اور لوگوں کی ماؤں اور بہنوں کی عزتوں کو کیا ہے، عزت و ناموس کو کیا ہے، لوٹتے ہیں، ایسے لوگوں کے دام فریب میں بہت سارے مسلمان آ کر جو ہے گمراہ ہو رہے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ اس طرح کی مجلسوں میں شرکت کر کے کتاب و سنت کی تعلیم کو سیکھے، حق کیا ہے، باطل کیا ہے، ان باتوں کو جانیں، اور خود اپنے آپ کو باطل طریقوں سے بچائیں اور دوستوں کی بچانے کی فکر کریں، نہیں تو کل قیامت کے روز اللہ رب العالمین کے سامنے آپ کا باز پرس ہوگا، آپ اپنے بچوں کے بارے میں کیا مسئول ہوں گے، اپنی بیوی کے بارے میں مسئول ہوں گے، اپنے گھر والوں کے بارے میں مسئول ہوں گے، اگر آپ نے انہیں صحیح رہنمائی نہیں کی۔ تو سحر حق ہے، جادو کیا ہے؟ حق ہے، اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا، اور جادو کرنے والا یا کروانے والا کیا ہے، وہ کافر ہو جاتا ہے، یہ حرام اور یہ گناہ کبیرہ میں سے ہے، اور ہمارے نبی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی جادو ہوا ہے، جیسا کہ بخاری کی روایت ہے، جیسا میں نے آپ کو مختصر آپ کے سامنے میں نے بیان کیا ہے۔ اور پھر اگر کوئی آدمی اس مصیبت میں مبتلا ہو جائے تو ایک مومن مسلمان کو کیا کرنا چاہیے، وہ بھی میں نے بتایا، صبر و تحمل سے کرے، جزا و فضا نہ کرے، اللہ رب العالمین پر بھروسہ کرے، اللہ رب العالمین پر توکل کرے، اس کے دروازے کو کھٹکھٹائے، اسی سے گریہ وزاری کرے، نمازوں کا اہتمام کرے، سورۃ البقرہ کی تلاوت کرے، سورۃ الفاتحہ کے ذریعہ جو اپنے آپ کو پھونکے، معوذتین کے ذریعہ پھونکے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو دعائیں ثابت ہیں ان دعاؤں کو یاد کریں، خود پھونکیں، یا کوئی نیک اور صالح آدمی ہے تو ان سے بھی پھونکوائیں، یہ بھی ہو سکتا ہے، یہ سارے طریقے ہیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اس بیماری اور اس پریشانی سے ہمیں، ہمارے گھر والوں کو، ہمارے عز و اقربا کو، بلکہ تمام مسلمانوں کو مامون محفوظ رکھے۔ اللہ رب العالمین ہمیں شریعت کو سمجھنے اور شریعت پر سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہمیں توحید کو سمجھنے اور موحد بننے اور شرک کو سمجھنے اور شرک سے بیزار ہونے کی ہمیں توفیق عنایت فرمائے۔ جب تک ہم اس دنیا کے اندر زندہ رہیں ایمان پر زندہ رہیں، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو، جب اللہ رب العالمین ہمیں مصیبت میں مبتلا کرے تو اللہ ہمیں جو ہے صبر و تحمل کی توفیق عنایت فرمائے، اور جب ہمیں اللہ رب العالمین کوئی خوشی عنایت کرے تو ہمیں اللہ رب العالمین اپنا شکر گزار بندہ بنائے رکھے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔